بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام دوستوں, میں وسیم, آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل وسیم الطاف. کیسے ہیں سب؟ امید ہے کہ سب دوست ٹھیک ہوں گے. دوستوں آج کا مقابلہ کافی زیادہ شاندار مقابلہ, 1000 کبوتر بازی, مطلب 1000 کبوتر کی کبوتر بازی, 500 کبوتر ایک سائڈ سے, 500 کبوتر دوسری سائڈ سے. یہ وہ مقابلے تھے جہاں پر 1000 کبوتر مطلب بہت ہی اچھے جانے جاتے تھے کہ لمبی کے لیے کافی زیادہ ہیں, لیکن آج کل تو ویسے 2000 کبوتر بھی چھوڑے جا رہے ہیں. یہ مقابلہ کافی زیادہ شاندار زبردست انداز کا شروع ہے, دیکھتے ہیں آج کیا ہی بنتا ہے. یہاں پر دو پالٹیاں, ایک تو میرے شہر راز خان کی اور دوسری عطاؤں سے بھی پالٹی. ایک اچھے مقابلے کی شروعات ہو چکی ہے, بڑا اچھا مقابلہ رہے گا. ویسے چہ بازی کا مقابلہ ہے نا, ایک اچھے انداز کے ساتھ شروع ہے. دیکھتے ہیں آج کیا بنتا ہے, کس کو موقع ملتا ہے اس بار کبوتر پکڑنے کا. ایک شاندار مقابلے کی شروعات ابھی ہے, اسٹارٹ. کبوتر مطلب ایک بار لگ کر دوبارہ پھر مار رہے ہیں, کیونکہ مکمل طور پر کبوتر نہیں لگے نا اسی بنا پر. تو باری باری کبوتر بازی کرتے رہیں گے, کیونکہ جس کو جتنا زیادہ فائدہ ملے گا وہ تو ویسے ہی سوچے گا. باقی یہ مقابلہ کافی زیادہ شاندار بہترین رہے گا, زبردست انداز کا شروع ہے. دیکھتے ہیں آج کیا بنتا ہے, کس کو موقع ملتا ہے اس بار کبوتر پکڑنے کا. ایک شاندار مقابلے کی شروعات ہو چکی ہے, اور ویڈیو کو آخر تک دیکھنا اور میرے چینل وسیم الطاف کو بھی لازم سبسکرائب کر دینا ہے. ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ, ابھی آپ یہ مقابلہ انجوائے کریں.
چنگ نہیں بتا
हाँ टाइम नहीं है। झले ने अपन भाई थके ने अपन ہے
چوکھا جڑا ہے آمر جو زور ہے.